سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ احسان نمبر کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ یا نبی، یا نبی، ورد زباں رہے گا ہمیشہ نبی نبی، ورد زباں رہے گا ہمیشہ نبی نبی، مر جاؤ پھر بھی لب پہ رہے گا نبی نبی۔ یا نبی، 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 یا نبی۔ اور شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں۔ کہ پیاسی ہے میری روح تم آنکھوں سے پلا دو، پیاسی ہے میری روح تم آنکھوں سے پلا دو، پیاسی ہے میری روح تم آنکھوں سے پلا دو، تم ساقی کوثر ہو میری پیاس بجھا دو۔ یا نبی، یا نبی، یا نبی، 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 یا نبی، یا نبی، نبی، یا نبی، یا نبی۔ اور سرکار کے معجزے کو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اس شعر کے حوالے سے سماعت کریں۔ کہ یا نبی، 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 کہ پل بھر میں جسم چاند کے دو ٹکڑے کر دیا، پل بھر میں جسم چاند کے دو ٹکڑے کر دیا، کہ پل بھر میں جسم چاند کے، میں جس نے چاند کے دو ٹکڑے کر دیا، پل بھر میں جس نے چاند کے دو ٹکڑے کر دیا، پل بھر میں جس نے چاند کے دو ٹکڑے کر دیا، وہ ڈوبے ہوئے شمس کو واپس بھی کر دیا۔ یا نبی، یا نبی، یا نبی، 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 نبی۔ اور وہ چاہے تو پل بھر میں بدل جائے مقدر، وہ چاہے تو پل بھر میں بدل جائے مقدر، وہ چاہے تو پل بھر میں بدل جائے مقدر، وہ چاہے تو پل بھر میں بدل جائے مقدر، ایک پل میں جو قطرہ ہے وہ بن جائے سمندر۔ یا نبی، یا نبی، یا نبی، یا نبی، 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 یا نبی، یا نبی۔ اور میں بطور خاص یہ مقطع دعاؤں کے ساتھ آپ حضرات کے حوالے کرتا ہوں، سماعت کریں۔ یا نبی، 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 یا نبی،
کہ شیدا ہمیشہ آپ کا رہے گا نظام یا رسول اللہ، کہ شیدا ہمیشہ آپ کا رہے گا نظام شہدا ہمیشہ آپ کا رہے گا نظامی کرتا رہے گا آپ کی ہر دم یہ غلامی، یا نبی یا نبی، شہدا ہمیشہ آپ کا رہے گا نظامی، شہدا ہمیشہ آپ کا رہے گا نظامی، یا نبی شہدا ہمیشہ آپ کا رہے گا نظامی، کرتا رہے گا آپ کی ہر دم یہ غلامی، یا نبی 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 نبی